बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। बिलाखिर वज़ीर आज़म हाउस के अंदर कौमी सलामती कमेटी का इजलास हो भी गया और होने के बाद इख्तिताम पजीर भी हो गया और उसका नतीजा भी सामने आ गया। कौमी सलामती कमेटी का इजलास इसलिए भी इम्पोर्टेंट था कि गुज़श्ता चंद घंटों के अंदर इस्लामाबाद के अंदर फ़ौजी क़यादत के दो बड़े इजलास हुए हैं, जहाँ पे जनरल बाजवा दोनों मीटिंग्स का हिस्सा थे। और इस कौमी सलामती कमेटी इजलास की खास बात यह है कि वज़ीर आज़म ऑफिस के अंदर हो रहा था, और इससे खास बात यह है कि पहले ऐलान हुआ, फिर दरमियान में खबर आई कि कैंसिल हो गया, फिर खबर आई कि नहीं ये इजलास होगा, और आज शाम 4 बजे इसका वक्त रखा गया था और तकरीबन 5 सवा 5 बजे के दरमियान रिपोर्ट हुआ कि ये इजलास शुरू हो गया है। कई घंटे ये इजलास जारी रहा, जिसके अंदर जनरल बाजवा शरीक थे, जिसमें यानी तीनों सर्विसेज चीफ शरीक थे, और जो खुफिया इदारे हैं उनके सरबराहान मौजूद थे। अब हैरान कुन तौर पे हुकूमत आज के इजलास के हवाले से चाहती ये थी कि कोई ऐसी चीज़ हो, क्योंकि कल शहबाज शरीफ ने कहा मैं बड़ा सख्त एक्शन लूंगा। शहबाज शरीफ ने कहा कि मैं ये बहुत बड़ा सिक्योरिटी लैप्स है, हम इसके ऊपर बात करेंगे, सारा कुछ हुआ। उसके बाद इमरान खान की जब आ गई ऑडियो, तो हुकूमत को तो बस मौका मिल गया, और हुकूमत ने ये नहीं कहा कि हम जनाब अली, एक पहले हमें बताया गया हमने JIT बना दी है, बाद में मालूम नहीं JIT भी बननी है, ये सारा कुछ हुआ। इस दौरान जब इमरान खान की ऑडियो आई तो राना सनाउल्लाह ने फौरी तौर पे कहा कि हम जनाब इस मामले का फोरेंसिक करवाने जा रहे हैं। फोरेंसिक किसका करवाने जा रहे हैं? सिर्फ और सिर्फ इमरान खान की ऑडियो का, बाकी कोई ऑडियो नहीं है। और हैरान कुन तौर पे इमरान खान की ऑडियो हैकर की तरफ से नहीं आई, बल्कि ये ऑडियो तो जो अंसार अब्बासी जैसे लोग हैं उनके मुताबिक आला तरीन सरकारी जराए से जो उनको मालूम हुआ है। अब ये कौन से आला तरीन सरकारी जराए हैं इसका किसी को कोई इल्म नहीं है। जो वो टीवी टॉक शो के अंदर बैठ के बात कर रहे थे, जिसके ऊपर उन्होंने मजमून लिख दिया। अब जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ, तो जो वजीर आजम हाउस से इस वक्त का बयान है, मैं आपके सामने वो बयान पढ़ देता हूं कि कौमी सलामती कमेटी का इजलास तो हुआ है और उसके ऊपर बहुत सारे मामलात के ऊपर जहां पे बात हुई है, उन सारे मामलात के हवाले से जाते जाते एक ये भी बताया गया है कि इस दौरान हमें, मैं बता देता हूं कि पढ़ के बताता हूं फिर। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ की जेर सदारत नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास, वुज़रा, सर्विसेज चीफ्स और आला सिविल और फौजी हुकाम की शिरकत। और इसके अलावा उन्होंने बताया है कि जनाब हमने फ्लड्स के हवाले से बातचीत की है। भाई ठीक है, फ्लड्स के हवाले से कौमी सलामती कमेटी का आपको इजलास बुलाना पड़ गया, इतनी देर से आपको याद आया। फिर बताया अक़वाम मुत्तहिदा, शंघाई ताउन तंजीम, मीटिंग्स, और आगे चल के बताया कि इजलास ने ऑडियो लीक्स के मामले पर गौर किया है। हसास इदारों के सरबराहान ने इजलास को वजीर आजम समेत दीगर अहम मकामात की सिक्योरिटी, साइबर स्पेस और इससे मुतल्लिक दीगर पहलुओं पर तफसीली ब्रीफिंग दी। इजलास को बताया गया कि सोशल मीडिया पर जेर गर्दिश ऑडियोज के मामले पर तहकीकात की जा रही हैं। वजीर आजम हाउस की सिक्योरिटी से मुतल्लिक बाज पहलुओं की निशानदही की गई और उनके तदारुक के लिए फूल प्रूफ इंतजामात के बारे में बताया गया। इजलास को आगाह किया गया कि वजीर आजम हाउस समेत दीगर अहम मकामात, इमारात और वजारतों की सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए हंगामी इकदाम किए जा रहे हैं, मुस्तकबिल में इस नौयत की किसी सूरत हाल से बचा जा सके। अब इसके बाद साइबर सिक्योरिटी से मुतल्लिक लीगल फ्रेमवर्क की तैयारी का हुक्म दे दिया गया है वजारत कानून को, और इजलास ने ऑडियो लीक्स के मामले पर तहकीकात के लिए आला इख्तियाराती कमेटी की तश्कील की मंजूरी दे दी है। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह इस साइबर सिक्योरिटी कमेटी के सरबराह होंगे। अब सवाल ये पैदा होता है, जो हुकूमत के लिए झटके की बात है, जो इनके लिए परेशानी की बात है, कि भाई आपने तो JIT बनानी थी, वो जो JIT थी क्या उसके पास वो इख्तियारात नहीं थे? क्या वो मौसर नहीं थी? क्या इंटेलिजेंस ने आपकी बनाई हुई JIT के ऊपर अदम एतमाद का इजहार किया? अगर JIT नहीं है तो क्या राना सनाउल्लाह पाकिस्तान के अंदर साइबर सिक्योरिटी के नए एक्सपर्ट आए हैं? और इसके ऊपर तहरीक इंसाफ का फौरी तौर पर रद्द-ए-अमल आया, और जब रद्द-ए-अमल आया तो फवाद चौधरी साहब, आपको पता है वो ब्लंट आदमी हैं, बोल्ड हैं, खुल के बात करते हैं, लाइटर नोट पे बड़ी बात कर देते हैं। उन्होंने क्या कहा? उनका जी राना सनाउल्लाह को साइबर सिक्योरिटी कमेटी का चेयरमैन बनाना मजाक नहीं तो क्या है? राना साहब को साइबर सिक्योरिटी के स्पेलिंग्स भी नहीं आते। चे जायका ये माना जाए कि वो इस मामले को लेकर आगे बढ़ सकते हैं, कम से कम कुछ इल्म तो हो मामले का जिसका आपने हल करना है।
ان کے مطابق یہ خود مذاق ہے کہ آپ رانا ثناء اللہ کو سائبر سیکیورٹی کا سربراہ بنا رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت جو ریزلٹس چاہتی تھی وہ وہاں سے نہیں ملے، کوئی ایسی سالڈ نہیں آئی۔ جو بہت سارے دعوے لوگ کر رہے تھے کہ لوگ پکڑے گئے ہیں، لوگ ایگزیکٹ کمپنی جو بول نیوز کی ہے اس کے اوپر کہہ رہے تھے اس میں سافٹ ویئر ہاؤس انوالو ہیں، اس کے اوپر مبشر لقمان جیسے لوگوں نے کچھ آفیسرز کے نام دے کے فیض یاب ہونے والے اور اس قسم کی جب فیض جاری تھا ایسی باتیں کر کے الزامات لگائے، لیکن ان سب کو سخت مایوسی ہوئی۔ آج قومی سلامتی کمیٹی کے اندر کوئی سالڈ ایسی چیز نہیں آئی جس پہ آپ کہہ سکے کہ اداروں نے اب تک کوئی انویسٹیگیشن ہمیں بتایا جائے۔ رانا ثناء اللہ نے کہا تھا کہ ادارے نتیجہ اخذ کر چکے ہیں، وہ جو نتیجہ اخذ کیا وہ آج کہاں پہ ہے؟ ہمارے سامنے کوئی نتیجہ نہیں آیا، الٹا ہمیں تو یہ معلوم ہوا ہے کہ اب رانا ثناء اللہ سائبر سیکیورٹی کے ایکسپرٹ ہیں۔ ایسے معاملے کے اوپر دنیا جہان کے اندر ماہرین کو ذمہ داریاں دی جاتی ہے۔ اس حکومت کی سنجیدگی کا اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ انہوں نے رانا ثناء اللہ کو اس معاملے کے اوپر اس کا ذمہ دار بنایا۔ اب اندازہ کریں کہ اس کا مطلب ہے توقعات پوری نہیں ہوئی۔ آپ ابھی تو آڈیوز آ رہی ہیں، اب تو وہ کوئی 13 نمبر کی گونج ہے، اب وہ کیا 13 نمبر کی گونج ہے وہ آنے والے چند دنوں کے اندر پتہ چلے گا۔ مجھے تو اس کی سمجھ نہیں آئی کہ 13 نمبر سے کیا مراد ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ نیکسٹ ٹرن جو ہے وہ 13 نمبر کی ہے۔ اب ذرا اندازہ کریں کہ مریم بی بی اس بارے میں فوری طور پہ رد عمل دے رہی ہیں۔ ان سب کو باقی آڈیوز کے اوپر تو ان کا کوئی رد عمل نہیں آیا، لیکن صحافی بھی واپس آ گئے۔ اس کا اندازہ آپ کر لیں کہ یہ سب آڈیو سن رہے تھے اور لیکن انہوں نے صرف اور صرف رد عمل کس کے اوپر دینا شروع کیا؟ عمران خان والی آڈیو کے اوپر۔ مریم نواز چیختی چلاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، وہ فرما رہی ہیں کہ جناب تکلیف دہ بات یہ ہے کہ غیر ملکی تربیت یافتہ فورن فنڈڈ فتنے نے پاکستان کی تقدیر سے کھیلا۔ اس نے تو یہی کرنا تھا کیونکہ ملک میں انتشار پھیلانے کے عوض اس نے لاکھوں ڈالر پکڑے ہوئے تھے۔ تشویشناک پہلو یہ کہ عمران خان غدار، وہ سب کرتا رہا اور سب چپ کر کے دیکھتے رہے، اور انہوں نے کہا کہ اگر آج ہر طرح کا سنگین جرم ثابت ہونے کے بعد بھی اس غدار عمران کو عبرت کا نشان نہیں بنایا جاتا تو پھر ملک کی تباہی کا ذمہ دار ہم سب کو سمجھا جائے گا۔ عمران خان اس ملک کے اندر غدار ہیں، لیکن اس ملک کے اندر محب وطن وہ ہیں جو حکومتیں اس ملک کے اندر کرتے ہیں، جن کے کاروبار ملک سے باہر ہیں، جن کے بچے یہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کے شہری نہیں ہیں۔ اس ملک کے اندر محب وطن وہ ہیں جو اشتہاری ہونے کے باوجود سرکاری جہازوں پہ اترتے ہیں، عدالتوں میں جاتے ہیں، گرفتاریاں بھی نہیں ہوتی، وزارت خزانہ کا منصب سنبھال لیتے ہیں۔ اور اگلی خبر سن لیجئے جو بلوم برگ کی اس وقت کی خبر ہے کہ ان حب وطن لوگوں کی کتنی اسحاق ڈار کے وزیر خزانہ بننے کے بعد عالمی منڈی میں پاکستان کے ڈالر بانڈ کی نرخ میں شدید مندی ہوئی ہے۔ اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ یہ پاکستان کو کتنے مہنگے پڑ رہے ہیں، لیکن کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے کیونکہ ان کو فرق نہیں پڑتا۔ اندازہ کریں کہ 28 مارچ کو سلیم صافی نے کہا جھوٹ یہ خط نہ کسی امریکی نے بھیجا ہے نہ کسی یورپی ملک کے کسی عہدیدار نے۔ اگر عمران خان یہ ثابت کر دیں کہ دھمکی آمیز خط کسی مغرب ممالک کے عہدیدار نے بھیجا ہے تو میں غلام سرور خان اور شہریار افریدی کی طرح خودکشی تو نہیں کر سکتا، البتہ صحافت چھوڑ دوں گا۔ اللہ تعالیٰ زندگی دے ان کو سلیم صافی صاحب کو کہ آج اس خط کا بھی اندازہ ہو گیا ہے، سائفر کا بھی اندازہ ہو گیا ہے، اور سلیم صافی نے صحافت بھی نہیں چھوڑی اور وہ زندہ بھی ہیں۔ لیکن آپ کو پریشان نہیں ہونا، رانا ثناء اللہ اسحاق ڈار آ گئے ہیں تو قومی خزانے کو چونا لگے گا۔ عرفان قادر جن کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ ججز سے بدتمیزی کرتے ہیں، جن کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ منہ پھٹ ہے، ان کو نون لیگ نے آخر کوئی تو ان کی خدمات ہیں، ایک وکیل کی کوئی تو ایسی خدمات ہیں جو انہوں نے سر انجام دی ہیں جس کی بنیاد کے اوپر آج شہباز شریف نے ان کو معاون خصوصی تعینات کر دیا ہے۔ یہ وہ ملک ہے جہاں پہ زہر کھانے کے پیسے نہیں ہیں، یہ وہ ملک ہے جہاں پہ غریبوں کے لیے کچھ نہیں، آپ کو سب کچھ مہنگا ملے گا۔ لیکن اندازہ یہ کریں کہ آج کابینہ کی تعداد 74 ہو گئی ہے اور اس 74 کی تعداد میں 28 معاونین خصوصی ہیں، اور 28 معاونین خصوصی میں سے 23 معاونین خصوصی ایسے ہیں جن کے پاس کوئی قلمدان نہیں ہے۔ یعنی اس وقت اوورال 28 لوگوں کے پاس جو ہیں وہ ایسے لوگ ہیں جو آپ کے میرے ٹیکس سے عیاشیاں موجیں کر رہے ہیں اور ہمیں بھاشن دے رہے ہیں، لیکن ان کے پاس محکمہ کیا ہے، وہ خدمت کیا کر رہے ہیں، اس کا کسی کو کوئی اندازہ نہیں ہے۔ اور ایک بات جاتے جاتے اور سن لیجئے، آج کل جو انصار عباسی صاحب ہیں وہ بہت ساری بات کرتے ہیں، آج کل وہ نئے ترجمان ہیں، وہ ملک کی اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں کیا بات کریں ذرا وہ سن لیجئے، پھر اس کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔
پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کی انٹرفیئرنس پالیٹکس میں ہمیشہ ہوتی رہی ہے، یہ اس میں کوئی شک نہیں، کوئی شبہ نہیں، اور اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا. یہ میں آپ کو بتاؤں، اور ایون ریسنٹلی بھی میں اس سے کبھی انکار میں نہیں کر سکا، اور نہ کر میں نہیں کر پا رہا. اور اللہ کرے کہ یہ ختم ہو جائے، اور یہ میری خوش فہمی ہے کہ فیوچر میں بھی ختم ہو جائے. اللہ کرے. ریسنٹلی بھی میں اس کا انکار نہیں کرتا رہا، نہ میں کر پا رہا ہوں. یہ کل کہانی ہے. باقی اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.